आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। और यस्तफ़्तूनका, वो आपसे फ़तवा पूछते हैं। यहाँ पे फ़तवे का लफ़्ज़ आया यस्तफ़्तू और का आया आपके लिए, फ़ी बारे में, निसाई औरतों के बारे में, और वो आपसे औरतों के बारे में फ़तवा तलब करते हैं। कुल कह दीजिए अल्लाह युफ्तीकुम, युफ्ती फ़तवा देने के लिए आया है, और कुम तुम्हें, अल्लाह फ़तवा देता है तुम्हें, फ़ी हिन्ना, फ़ी में या बारे में, हिन्ना इन औरतों के बारे में। हिन्ना जो है ये तानीस के लिए आता है, यानी मोनस के लिए आता है। वो आपसे औरतों के बारे में फ़तवा तलब करते हैं, तो कह दीजिए कि अल्लाह तुम्हें इन औरतों के बारे में फ़तवा देता है। और माँ, जो कुछ भी युतला तलावत किया जाता है, अलैकुम तुम पर, फ़ी में किताबी किताब में, फ़ी में यतामा यतीम, निसाई यतीम औरतों के बारे में, और जो कुछ भी तुम किताब में यतीम औरतों के बारे में पढ़ते हो, अल्लाती वो जो के, ला नहीं, तू ना हुन्ना तुम देते उन औरतों को, तू देते, ला आया नहीं के लिए, और हुन्ना उन औरतों के लिए इसम इशारा। माँ जो कुछ, कुतिबा किताब से है, जो मुकर्रर कर दिया गया, लिख दिया गया, ला लिए हुन्ना उन औरतों के लिए। अब यहाँ पे भी हुन्ना मोनस के लिए आया। और तरगबूना ता आया तुम के लिए, और रगबा तुम रगबत रखते हो, अन इस बात पर, तन के हुन्ना कि तुम उन औरतों से निकाह कर लो। यहाँ पे भी ता आया तुम के लिए, और बाद में निकाह के लिए, और हुन्ना उन औरतों से, हुन्ना इसम इशारा तानीस का। वो आपसे औरतों के बारे में फ़तवा तलब करते हैं, कह दीजिए कि अल्लाह तुम्हें इन औरतों के बारे में फ़तवा देता है, और जो कुछ भी तुम पर किताब में इन यतीम औरतों के मुतल्लिक़ पढ़ा जाता है, जो कि तुम नहीं उनको देते जो उनके लिए मुकर्रर किया गया था, यानी हक़ महर, और तुम इस बात पर रग़बत रखते हो कि तुम इनसे निकाह करो। और मुस्तज़अफ़ीन में ज़ईफ़ है, कमज़ोरों के बारे में, मिन से विल्दान जो बच्चों में से हैं, और कमज़ोर बच्चों के बारे में। और अन ये के तकूमु ता तुम के लिए, कोमू कायम रहो, लिए यतामा यतीमों के लिए, बी साथ किस्ती इंसाफ से, और ये कि तुम यतीमों के लिए इंसाफ पर कायम रहो। और माँ जो कुछ भी, तफ़अलू ता तुम के लिए, फ़अला फ़ेल से, जो तुम करोगे फ़ेल, मिन से खैरिन खैर का, भलाई का, अच्छाई का, जो कुछ भी तुम भलाई से करोगे, फ़ापस इन्ना बेशक अल्लाह काना है, बी साथ ही इसके, अलीमन खूब जानने वाला, इल्म वाला। और जो कुछ भी तुम भलाई का काम करोगे, तो बेशक अल्लाह उसको खूब जानने वाला है। पूरी आयत का तर्जुमा ऐसा हुआ कि वो औरतों के बारे में आपसे फ़तवा तलब करते हैं, कह दीजिए कि अल्लाह तुम्हें इनके बारे में फ़तवा देता है, और जो कुछ भी तुम पर किताब में इन यतीम औरतों के बारे में तलावत की जाती है, वो जिनके तुमने मुकर्रर नहीं किए हक़ महर, और तुम इस बात पर रग़बत रखते हो कि तुम उनसे निकाह करो, और कमज़ोर बच्चों के बारे में कि तुम उनके लिए, यतीम बच्चों के लिए इंसाफ पर कायम रहो, और जो कुछ भी तुम अच्छाई में से करोगे, तो बस बेशक अल्लाह उसको खूब जानने वाला है। और इन अगर अमरातु कोई औरत, खाफत खौफ से है, उसको खौफ हो, अंदेशा करे, मिन से बालिहा अपने खावन से, बाल खावन और हा अपने, नशूज़न जुल्म व ज़्यादती का, औ या एराज़न या एराज़ का, बेरुखी का। फिर अगर कोई औरत को अपने खावन से जुल्म व ज़्यादती या बेरुखी का अंदेशा हो, खौफ हो, फ़ापस ला नहीं जुनाहा कोई गुनाह, अलैहिमा इन दोनों पर, अलैहिमा तस्निया का सीगा जो दो के लिए आता है, तो उन दोनों पर कोई गुनाह नहीं, अन इस बात पर युस्लिहा कि वो दोनों सुलह कर लें, बैनहुमा आपस में। सुलह करना, और फिर दोनों में इस बात पर कोई गुनाह नहीं कि वो दोनों आपस में किसी तरह सुलह कर लें। और सुलहुन, और सुलह करना, खैरुन खैर है, बहुत बेहतर है। और उहज़िरत हाजिर किया गया, अनफुसु नफ्सों में, शुहन बुखल, और नफ्सों में बुखल जो है वो हाजिर रखा गया। और इन अगर तोहसिनु तुम एहसान करो, नेकी करो, तुम के लिए, और
حسینو حسن یعنی احسان کرو، وا اور تتقو اور تقوی اختیار کرو، فا پس انا بے شک اللہ اللہ کانا ہے بی ساتھ اس کے ما جو تعملون جو تم عمل کرتے ہو، خبیرن خبردار۔ پھر اگر تم نیکی کرو اور تقوی کرو تو بے شک اللہ جو تم عمل کرتے ہو اس سے خوب واقف ہے۔ وا اور لن ہرگز نہیں، تستطیعو تم استطاعت رکھو گے، ان یہ کہ تعدلو تم عدل کرو، تا تم کے لیے اور عدالہ عدل کے لیے، بینہ درمیان نسائی عورتوں کے درمیان، اور تم اس بات کی استطاعت نہیں رکھتے کہ عورتوں کے درمیان عدل کرو۔ وا اور لو اگرچہ حرص تم حریص ہو، اگر تمہیں لالچ بھی اس بات کا، یعنی اگر کوئی انسان دو عورتوں کے درمیان عدل کرنا چاہے تو بھی جو ہے وہ عدل کرنے کی استطاعت نہیں رکھتا۔ فا پس لا نہیں، تمیلو تم جھک جاؤ، کلا مکمل طور پہ جھک جانا، کلا مکمل میلن مکمل طور پہ ایک طرف جھک جانا، تو پھر نہ تم مکمل طور پہ ایک طرف جھک جانا، فا پس تذروہا اور تم چھوڑ دو ہا دوسری کو، کا مانت معلقہ معلق لٹکتی ہوئی، تو کسی کی طرف ایسے مت جھک جانا کہ دوسری کو لٹکتا ہوا چھوڑ دو۔ وا اور ان اگر تصلحو تو تم کے لیے آیا صالحو صلح کر لو، وا اور تتقو اور تقوی اختیار کرو، فا پس انا بے شک اللہ اللہ کانا ہے غفورن بہت بخشنے والا، رحیمن نہایت رحم کرنے والا۔ اور اگر تم صلح کر لو اور تقوی اختیار کرو تو یقیناً اللہ بہت بخشنے والا اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ وا اور ان اگر یتفرقا وہ دونوں متفرق ہو جائیں، الگ ہو جائیں، یغنی تو غنی کر دے گا اللہ اللہ کلن ہر ایک کو، من سے سعت ہی اپنی وسعت سے، اپنے فضل سے۔ پھر اگر وہ دونوں الگ الگ ہو جائیں تو اللہ دونوں میں سے ہر ایک کو اپنے فضل سے بے نیاز کر دے گا۔ وا اور کانا ہے اللہ اللہ واسعاً وسعت والا، حکیماً خوب حکمت والا۔ وا اور لیے للہ اللہ ہی کا ہے، ما جو کچھ بھی فی میں سماواتی آسمانوں میں ہے، وا اور ما جو کچھ بھی فی میں ارضی زمین میں ہے، اور اللہ کا ہی ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے۔ وا اور لا البتہ کا تحقیق وصینا ہم نے وصیت کی، وصینا میں نون الف نہ آیا ہم کے لیے، اور ہم نے وصیت کی حکم دیا الذین ان لوگوں کو جو اوتو دیے گئے تھے کتابہ کتاب، من سے قبلکم تم سے پہلے، اب یہاں پہ قبل پہلے کے لیے اور کم تم سے، اور ہم نے وصیت کی ان لوگوں کو جو تم سے پہلے کتاب دیے گئے تھے، وا اور ایاکم اور خود تم کو بھی وصیت کرتے ہیں، ان اس بات پر اتقو کہ تم ڈرو اللہ اللہ سے، اور تمہیں بھی اس بات کی وصیت ہے یا حکم ہے کہ تم اللہ سے ڈرو۔ وا اور ان اگر تکفرو تا تم کے لیے کفرو اگر تم کفر کرو گے، فا پس انا بے شک لیے اللہ ہی کے لیے ہے، ما جو کچھ بھی فی میں سماواتی آسمانوں میں ہے، وا اور ما جو کچھ فی میز ارضی زمین میں ہے، اور پھر اگر تم اللہ سے کفر کرو گے تو پس اللہ ہی کے لیے ہے، اور اگر تم کفر کرو گے تو اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے۔ وا اور کانا ہے اللہ اللہ غنیًا غنی بے پرواہ، حمیدن حمد سے نہایت قابل تعریف، اور اللہ بڑا بے پرواہ اور نہایت قابل تعریف ہے۔ وا اور لیے اللہ ہی کے لیے ہے، ما جو کچھ بھی فی میں سماواتی آسمانوں میں ہے، وا اور ما جو کچھ بھی فی میں ارضی زمین میں ہے، اور اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے۔ وا اور کفا کافی ہے بھی ساتھ اللہ ہی اللہ وکیلاً کارساز، اور اللہ ہی وکیل کافی ہے اور اللہ ہی کارساز کافی ہے۔ ان اگر یشا وہ چاہے یذہبکم ذہبا لے جائے کم تم کو، اگر وہ چاہے تو تمہیں لے جائے، ایھا الناسو ایھا اے ناسو لوگو، وا اور یاتی لے آئے بھی ساتھ آخرین دوسروں کو، اور اگر وہ چاہے تو اے لوگو تمہیں لے جائے اور دوسروں کو لے آئے۔ اب جب آخر میں خے کے اوپر زبر لگتی ہے تو وہ نیکسٹ کے لیے آتا ہے، اور اگر خے کے نیچے زیر لگے آخر ہو تو وہ لاسٹ کے لیے آتا ہے۔ اور اگر وہ چاہے تو اے لوگو تمہیں لے جائے اور دوسروں کو لے آئے۔ وا اور کانا ہے اللہ اللہ اوپر ذالکا اس پر قدیراً خوب قدرت رکھنے والا، اور اللہ اس پر خوب قدرت رکھنے والا ہے۔ من جو کوئی کانا ہے یریدو ارادہ کرتا ثواب کا دنیا کے ثواب کا،
پھر جو کوئی بھی دنیا کے ثواب کا ارادہ کرے فا پس ان دا پاس اللہ ہی اللہ کے ثوابو اللہ کے پاس ثواب ہے دنیا کا وا اور آخرتی اور آخرت کا، اور جو کوئی بھی دنیا کے ثواب کا ارادہ کرے تو اللہ کے پاس تو دنیا اور آخرت دونوں کا ثواب ہے۔ وا اور کانا ہے اللہ سمیعن سماعت سے خوب سننے والا، بصیرن اور خوب دیکھنے والا، یہ بصارت سے ہے، اور اللہ خوب سننے والا اور خوب دیکھنے والا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔